निज़ामी ज़िंदगी गुमुच बरहम दिलन मज फिक्र तशवीशिया गम। निज़ामी ज़िंदगी गुमुच बरहम दिलन मज फिक्र तशवीशिया गम। खुशी चुन कह मगान सरी चिक्रेशान परेशानी गच अखरथा कम। अस्सलामुअलैकुम, सुबह बखैर नाज़रीन, आप सबको मेरी तरफ से प्यार भरा और खलूस भरा आदाब। आप सबको ज़िंदगी की एक नई सुबह मुबारक। इस नई सुबह का आगाज़ करते हैं एक नई उम्मीद के साथ, क्योंकि नाज़रीन उम्मीद खुदा का अतिया है और हम जैसे इंसानों के पास बहुत बड़ा सरमाया और पुरउम्मीद लोग जो हैं वो रब्बुल इज़्ज़त को बहुत पसंद है। अल्लाह ताला से हम यही दुआ करेंगे कि जो मुश्किल दौर से हम गुज़र रहे हैं उससे अल्लाह ताला हमें जल्द से जल्द महफूज रखे, दूर करे उस दौर को, और हर आफत से, हर परेशानी से महफूज रखे। आमीन या रब्बुल आलमीन। नाज़रीन, जैसा कि हम सब जानते हैं, जिस दौर से हम सब गुज़र रहे हैं या जो दौर हम गुज़ार चुके हैं वो किसी के लिए भी आसान नहीं रहा है। इस दौर ने हमें तलखियों के साथ ज़िंदगी के तलख तजुर्बात से दो चार किया, लेकिन तलखियाँ जो है वो इंसान की ज़िंदगी में वही हैसियत रखते हैं जो सोने चांदी के लिए तपाने की हैसियत है। जिस तरह तपाने का अमल से सोने चांदी को निखारा जाता है, इसी तरह जो ज़िंदगी की तलख तजुर्बात है, तलखियाँ हैं, इंसान की सही मायनों में इस्लाह करते हैं। नाज़रीन, इस दौर में हमें बहुत कुछ सीखने को मिला। इस दौर ने हमें थमने का मौका दिया, ठहरने का मौका दिया। शायद हम ज़िंदगी की इस तेज़ रफ्तार ज़िंदगी में ज़्यादा महव हो चुके थे, तो इस दौर ने हमें ये सिखाया कि आप ठहर जाओ, थम जाओ। उन ज़ावियों को, उन पहलुओं को आपकी तवज्जो की ज़रूरत है, आपकी ध्यान की ज़रूरत है, आपकी निगाह की ज़रूरत है, जिनको हम नज़रअंदाज करते आए हैं। नाज़रीन, ये सच बात है कि मुश्किल वक्त बताकर तो नहीं आता, लेकिन हाँ, सिखाकर और समझाकर बहुत कुछ चला जाता है। तो इस दौर ने भी हमें बहुत कुछ सिखाया, इसलिए हमें मुश्किल वक्त से घबराना नहीं चाहिए, क्योंकि कठिन और दुश्वार गुजार मोड़ जो है, वो जो सफ़र हयात में आते हैं, वो हमें हमारी मंजिलों तक पहुंचाने वाले जीने होते हैं। इसीलिए हमें हमेशा हर मुश्किल से, हर मुश्किलात से दो चार होने के लिए हमें पुरउम्मीद रहना चाहिए, क्योंकि जिस किसी ने भी उम्मीद का चिराग जलाए रखा वो मायूसी की तारीक अंधेरों में कभी भटक नहीं सकता, क्योंकि तारीक शब का ख़ात्मा भी सुबह की रोशनी से ही होता है। इंशाअल्लाह वो दिन ज़रूर आएगा जब ये अंधेरा टल जाएगा, इस अंधेरे से हम निकल आएंगे और हमारी ज़िंदगी में खुशी का सूरज तलू होगा, ज़िंदगी में फिर से बहार आएगी, ज़िंदगी के गुलसिता में फिर से एक बार इंशाल्लाह बहुत जल्द फूल खिलेंगे। ज़रूरत इस बात की है कि हम पुरउम्मीद रहें, हम अपने अंदर उम्मीद का चिराग जलाए रखें। आओ चिरागों से रोशनी मांग लाए, आओ चिरागों से रोशनी मांग लाए। इंसानों की दुनिया में अंधेरा बहुत है। एक नई उम्मीद, नई आशा, नई यकीन के साथ गुड मॉर्निंग JNK का नया शुमारा लेकर हम आपकी खिदमत में हाजिर है। पूरे 9 बजे तक हम आपके साथ बने रहेंगे। मैं आपकी मेज़बान सईद समरीना गीलानी और मेरे साथ रहेंगे ताबिश भट्ट। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। कैसे हैं आप? अल्हम्दुलिल्लाह ठीक। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आदाब, इस्तकबाल है आपका गुड मॉर्निंग JNK में। मैं हूँ आपका मेज़बान ताबिश भट्ट। नाज़रीन, आज बेशक बहुत मुद्दत के बाद आपसे मुलाकात की तौफीक हुई। उम्मीद करते हैं कि हमारे सभी नाज़रीन बखैर व आफ़ियत होंगे और सबसे बड़ी बात सेहतयाब होंगे, क्योंकि जिस मरहले से हम इस वक्त गुजर रहे हैं, इस मरहले में अपनी सेहत का ख्याल रखना। और ताबिश, ये भी मैं आपको पर्सनली बता दूं कि आज मेरा भी पहला शो है आफ्टर लॉकडाउन। इससे बड़ी खुशबख्ती क्या हो सकती है कि ज़िंदगी ने हमें एक बार फिर से मौका दिया अपनी नाज़रीन के साथ मुखातिब होने का, अपनी स्टूडियो में आने का, अपनी टीम मेंबर्स से मिलने का। वी शुड बी थैंकफुल एंड ग्रेटफुल फॉर दिस। बिल्कुल जी, यही कहना चाहते हैं कि आप जिस वक्त से हम गुज़र रहे हैं, अपनी सेहत का ख्याल रखना बहुत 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 ज़रूरी है। वैसे तो हर वक्त अपनी सेहत का ख्याल रखना है, इस मखसूस दौर में हमें अपनी सेहत का ख्याल बहुत रखना चाहिए। SOPs को फॉलो करना चाहिए, परहेज़ करना चाहिए, क्योंकि तभी हम इस जो पैंडमिक है कोविड-19 जिसने तकरीबन पूरी दुनिया को अपनी वबा में ले लिया है, उससे बच सकते हैं। बहरहाल हम आते हैं अपने प्रोग्राम की तरफ। अपने प्रोग्राम के आगाज़ में हम आप तक ट्रैफिक, वेदर और कोविड अपडेट्स पहुँचाते हैं। सबसे पहले आप तक पहुंचाते हैं वेदर अपडेट्स। जो तो महकमा मौसमियात की जो इतला हमें मौसूल हुई है वो कुछ इस तरह से कि आज मौसम खुशगवार रहेगा और खिली खिली धूप भी दिखने को
مل سکتی ہے. سری نگر میں اگر درجہ حرارت کی بات کریں تو زیادہ سے زیادہ 27 ڈگری سیلسیس اور کم سے کم 11 ڈگری سیلسیس ریکارڈ کیا جا سکتا ہے. وہیں جموں کی بات کریں تو جموں میں زیادہ سے زیادہ 36 ڈگری سیلسیس اور کم سے کم 19 ڈگری سیلسیس ریکارڈ ہو سکتی ہے. ٹریفک اپڈیٹ بھی آپ تک پہنچاتے ہیں کہ آج چھوٹی گاڑیوں کو سری نگر سے جموں جانے کی اجازت ہوگی، تاہم 11 بجے سے پہلے ان کو قاضی گنڈ کراس کرنا پڑے گا. اور جو درماندہ گاڑیاں ہیں جن میں مال بردار گاڑیاں بھی ہیں جو جواہر ٹنل اور قاضی گنڈ کے بیچ میں ہیں، ان کو بھی جموں کی طرف جانے کی اجازت ہوگی. آپ سے پھر بھی درخواست ہے کہ اگر آپ کہیں رخت سفر باندھ رہے ہیں تو جانے سے پہلے ٹریفک کنٹرول یونٹ سے رابطہ ضرور قائم کریں اور SOPs کو فالو کریں. آتے ہیں کووڈ اپڈیٹس کی طرف. ناظرین، پچھلے 24 گھنٹوں میں جموں کشمیر میں کل 1081 یعنی 1081 دہشت اکشیت کیسز پازیٹیو کیسز کنفرم ہوئے ہیں، جس میں 412 کشمیر صوبے سے ہیں اور 619 جموں صوبے سے ہے. وہیں بات کریں ریکورڈ کیسز کی تو 1250 ہے کل تعداد ریکورڈ کیسز کی، جن میں کشمیر سے 635 کیسز ہیں اور جموں سے 615 کیسز ریکورڈ ہے. ویسے یہ مسرت کی بات ہے کہ ریکورڈ کیسز بھی بڑھ رہے ہیں. اور ناظرین، آپ سے بھی گزارش ہے آپ کہیں بھی جا رہے ہیں SOPs کو فالو کریں اور اپنا ماسک پہننا نہ بھولیں. بالکل، یہ کووڈ ویدر اور ٹریفک اپڈیٹ دے رہے تھے تابش بٹ. ناظرین، جیسا کہ ہم سب جانتے ہیں کہ کل کشمیر ایڈمنسٹریٹو سروس کے نتائج سامنے آئے. 70 کینڈیڈیٹس نے کوالیفائی کیا ہے وہ ایگزام. ہم سب کی طرف سے، پورے گڈ مارننگ JNK کی طرف سے آپ سب کو مبارکباد. کاملہ مشتاق if I'm not wrong, she's the topper. اور کاملہ جی، آپ کو گڈ مارننگ JNK کی پوری ٹیم کی طرف سے مبارکباد. مینی کانگریٹس. ویسے میں بھی کچھ کہنا چاہتا ہوں، میرے بھی کچھ 2-3 دوست ہیں، ان کو بھی میں اس پلیٹ فارم کے ذریعے مبارکباد دینا چاہتا ہوں. چلیے، پورے گڈ مارننگ JNK ٹیم کی طرف سے ہم آپ کو مبارکباد دیتے ہیں. مینی کانگریٹس. وش یو ہیپی لائف اہیڈ. ناظرین، جیسا کہ ہم سب جانتے ہیں کہ اس پروگرام کس آغازس مز کٲشِر موسیقی ہنز ڈگل تہندِ باپت تیار تھاون، تمیُک سنز چھُ آسان اَسہِ بھرپوٗر کوٚرمُت تہٕ آز تہِ چھُ تہندِ باپت ڈگل پیش عبدالرشید میٖر تہٕ سٲتھین ہنز آواز مز. ؤلِو پروگرامُک آغاز کرو یہندِ آواز سۭتۍ تہٕ تمہِ پتہٕ کرو تعارُف تُہُنٛد پننہِ مہمان محترم سۭتۍ. Yes, I am.
तो राजवे मची बसाने मची बसाने मची बसाने मची बसाने ला संच आसन माशोक सुनो काशोक जाने ला संच आसन माशोक सुनो काशोक जाने ये सायल बनी कई वाकई जाने माशोक सुनो काशोक जाने माशोक सूरगो काशोक जाने माशोक सुनो काशोक जाने अशमत काशकोन अशमोल काशकोट अशमत काशकोन अशमोल काशकोट बम कमाने बमू कमाने बम कमाने बमू कमाने कशबा गौ आशकन तीर जाने माशोक सुनो काशोक जाने कशा गौ आशकन तीर जाने माशोक सुनो काशोक जाने ये सायल बनी तई वाकिल जाने माशोक सुनो काशोक जाने ये सायल बनी तई वाकिल जाने माशोक सुनो काशोक जाने माशोक सूरगोम ताशोक चाने यसा येले बनते सोहत दिल जाने अब्दुल रशीद मीर तो सथिन आवाज़ मज तो ये खूबसूरत कोशर मौसीकी हंस डल बोजान नाज़रीन हम कहते हैं तंदुरुस्ती हज़ार नेमत है अगर इंसान तवाना हो तो ज़िंदगी के हर मुश्किल काम को वो करने का पक्का इरादा कर लेता है बशर्ते कि वो सेहतमंद हो इंसानी तहजीब के आगाज़ से ही इंसान का पाला मुख्तलिफ अमराज से पड़ा है लेकिन इनका इलाज और मुआलजे का रिवाज भी पहले से रहा है मुख्तलिफ अदवार में इलाज और मुआलजे के मुख्तलिफ तरीके आजमाए जाते रहे जिसकी वजह से मेडिकल साइंस ने काफ़ी तरक्की की नाज़रीन ये एक खुशायन बात है कि और एक दायमी हकीकत ये भी है कि हमारी सरजमीन ने ऐसे डॉक्टर्स को भी जन्म दिया जिनका कोई सानी नहीं इंतज़ामी सतह की बात करें इंतज़ामी सतह पर भी इस हवाले से बहुत कोशिशें की जा रही है कि हेल्थ सेक्टर को बढ़ावा दिया जाए ताकि इस महकमे को इस फील्ड को और मुस्तहकम और क्वालिटेटिव बनाया जाए और ये काविशें जो है ये कोशिशें जो है सूदमंद साबित हो रही हैं और कामयाबी की पड़ाज़ीनें तय कर रही हैं नाज़रीन हाल में हम सब जानते हैं कि मुख्तलिफ डिस्ट्रिक्ट्स में जो जीएमसी के एसोसिएटेड हॉस्पिटल्स का क़याम अमल में लाया गया ताकि क्वालिटी का भी पूरा ख्याल रखा जाए और इस फील्ड को मज़ीद मुस्तहकम बनाया जाए आज हम इसके बारे में तफसीलन बात करेंगे क्योंकि आज जो हमारे साथ मेहमान तशरीफ़ फरमा है वो है मेडिकल सुपरिटेंडेंट एसोसिएटेड हॉस्पिटल जीएमसी बारामूला लेकिन इसके साथ साथ ज़िंदगी के इनके बहुत सारे ऐसे पहलू हैं डायमेंशंस हैं जो बहुत इंटरेस्टिंग हैं यकीन मानिए आज का हमारा ये जो कॉन्वर्सेशन है हमारा प्रोग्राम है इंटरेस्टिंग होने जा रहा है क्योंकि आज एक इंटरेस्टिंग पर्सनैलिटी हमारे रूबरू तशरीफ़ फरमा है जी हाँ हमारे प्रोग्राम की शान बढ़ाने के लिए जो आज मेहमान हमारे रूबरू हैं डॉक्टर सईद मसूद अहमद साहब अस्सलाम वालेकुम सर सर तुहन खैर मकदम प्रोग्राम शुक्रिया सर सबसे पहले हमें भी इश्तियाक है नाजरीन को भी इश्तियाक होगा कि हम आपके ज़ाती ज़िंदगी के बारे में जानें आपकी ज़िंदगी का सफ़र के आगाज़ जो सफ़र का आगाज़ कहाँ से हुआ और कैसे तय हुआ शुक्रिया मुझे यहाँ मदऊ करने के लिए मेरा जो ताल्लुक़ है टंगमर्ग के एक दूर दराज इलाके से है और जो मेरी बुनियादी तालीम है वो एक सरकारी स्कूल में टंगमर्ग के चंदेलोरा हायर सेकेंडरी में हुई
اور وہیں سے ہم نے جو پاس آؤٹ ہے وہاں سے، اور پھر اس کے بعد جو میرا داخلہ جو گورنمنٹ میڈیکل کالج سری نگر میں ہوا، اور جو ہماری بنیادی تعلیم جو ہے میڈیکل ایجوکیشن کی وہ میری گورنمنٹ میڈیکل کالج میں، اور اس کے بعد جو تھوڑے وقفے کے لیے جو ہمارا جو ریزیڈنسی اور باقی جو پروگرامز ہوتے ہیں وہ یہاں مکمل کر کے اس کے بعد میرا جو اسپیشلائزیشن ہے ہاسپٹل ایڈمنسٹریشن میں وہ باہر سے کیا، اور پبلک ہیلتھ میں بھی ایک ڈپلومہ کیا ہے NIHFW سے دہلی سے، اور اس کے بعد جو میرا جو سفر ہے میرے کریئر کا اس میں جو ایڈمنسٹریٹو لائن میں، چونکہ میرا پہلے سے یہ تھا کہ کیونکہ ہمارے ہاں تو کلینیشنز بہت زیادہ ہیں، آپ دیکھیں گے کہ ہر اسپیشلٹی اور ہر سپر اسپیشلٹی میں آپ کو ملیں گے، لیکن جو ہم ریفارمز چاہتے تھے کہ ہمارے جو ہمارا صحت کا جو نظام ہے یہاں پہ، اور جو ہم چاہتے تھے کہ یہاں پر جو اگر آپ دیکھیں گے دنیائی سطح پہ کمپیئر کریں گے ہمارا ہیلتھ کیئر جو کافی ترقی پذیر ممالک ہے، اور ہم دیکھتے ہیں اس چیز کو اب جب ہم مقابلہ کرتے ہیں تو ہمیں اس وقت یہ محسوس ہوتا ہے کہ ہماری بہت ساری اس میں جو گیپس ہیں اور بہت سارے ڈیفیشنسیز ہیں. تو اس کو مد نظر رکھ کر میرے پہلے سے تھا، جب میرا شروعات ہوگی میری میڈیکل ایجوکیشن میں آنے کے بعد، تو پھر میں نے یہ سوچا کہ میں کچھ ایسا کرنا چاہوں گا کہ تاکہ میرا کنٹریبیوشن رہے گا کہ جو سسٹم کو جو ماڈیفائی کرنا یا کچھ چیزوں کو اس میں انکارپوریٹ کرنا جو شاید ایک نیگلیکٹڈ یا لیس جس میں ہمارا اٹینشن تھا، اس چیز کا بے بنیادی شوق تھا. تو اس چیز کو پھر بروئے کار لاتے ہوئے پھر میں نے ایڈمنسٹریٹو سروسز جوائن کری ایز اے بلاک میڈیکل آفیسر. اور پھر جب میں نے بالکل بنیادی سطح پہ کام کرنا شروع کیا اور مجھے وہ ساری چیزیں جو ہے سامنے آ گئی کہ جو ڈیفیکلٹیز ہو رہی ہیں محکمے کو، اور کیونکہ اگر ہم کمپیئر کریں گے اپنے نظام صحت جو ہمارے پاس ہے پوری وسط ایشیا کی میں بات کروں، اور پھر آپ دیکھیں گے جو ہمارا جو امریکہ ہے یا یورپ ہے، پھر آپ دیکھیں گے کتنا فرق ہے اس میں، کیونکہ ہمارا جو ریسورسز جو ہیں ہم وہ لمیٹڈ ہیں. بالکل. تو اس کے بعد ہم جب دیکھتے ہیں اسی پیشنٹ کو بچایا جا سکتا ہے امریکہ میں، جس پیشنٹ کو یہاں ہم شاید ہیلپ لیس ہو جاتے ہیں، تو ہمارا کنسرن وہ تھا کہ یہ جو اسپیشلٹی سروسز ہے یہ پہلے اسٹیبلش ہو جائے. دوسری بات یہ ہے کہ یہ افورڈیبل بن جائے، کیونکہ سارے لوگوں کے پاس یہ اگر کسی یہ فیسلٹی اویلیبل ہے، لیکن بہت سارا ایسا جو پاپولیشن ہے جن کو ایکسیس نہیں ہے اس ٹریٹمنٹ کو، افورڈ نہیں کر رہے ہیں. تو اور دوسری بات یہ بھی تھا کہ جو یہ ہمارا جو ہیلتھ کیئر سروسز ہیں یہ کم سے کم لوگوں کے اگر ڈور سٹیپ پہ نہیں پہنچے لیکن نزدیک پہنچ جائے. بہت ساری انہیبیشنز ایسے بھی آ جاتے ہیں کہ سروس اویلیبل ہے کہیں پہ سری نگر میں ہے لیکن بانڈی پورہ یا بارہمولہ یا کپوارہ کا پیشنٹ نہیں آ پاتا. اس گیپ کو کم کرنا یہ بھی ہمارے ترجیحات میں شامل تھا. یہ سفر ہم نے جب شروع کیا تو جب ہم نے دیکھا کہ گراؤنڈ سچویشن پہ حالات کچھ ڈفرینٹ ہے، کیونکہ ہمارے پاس کسی جگہ پہ ڈاکٹر ہے، سرجن ہے، لیکن اس کے پاس تھیٹر نہیں ہے کیونکہ انفراسٹرکچرل گیپ ہے. کسی جگہ اینستھیٹسٹ ہے لیکن اس کے پاس تھیٹر انکمپلیٹ ہے. کسی جگہ پر ہم نے دیکھا گائنیکالوجسٹ ہے لیکن اس کو وہ آپریٹنگ فیسلٹیز نہیں ہے وہاں پہ. تو پھر اس وقت جو ہم نے اس ایک انالیسز کری پوری ڈسٹرکٹ بارہمولہ کی بات میں کروں گا ہم نے، تو جس میں ہم نے یہ دیکھا کہ ہم نے کچھ نوڈل پوائنٹس ہم نے یہ کرے، جس میں سوپور تھا ہمارا مین جو ہب بنا کہ ہم اس چیز کو ایک سینٹرلائز کریں گے اور ہم ریسورس شیئرنگ کریں گے، سو دیٹ کہ یہ والی چیزیں جو ہیں یہ ہمارے اگر اینستھیٹسٹ کہیں پر ہے اس کے پاس او ٹی نہیں ہے، دیٹ مینس کہ وہ ریسورس ہمارا ویسٹ جا رہا ہے، اس کو یہاں پر ہم رکھیں، بھلے اگر پوسٹنگ اس کی وہیں پہ ہے وہ چینلائز ہو پائے تاکہ اس کا کام یہاں پر لیا جائے. اور اسی طرح سے جو ہے ہم نے اور بھی چیزیں کچھ ڈسکور کری. ہم نے یہ دیکھا کہ بہت سارے لوگ جو ہے، بہت سارے جو پیشنٹس جو ہے
یہ کسی ایک معمولی سی چیز کے لیے اس کو ہیلتھ سینٹر پہ ریفر کیا جاتا ہے. رائٹ. اور اس چھوٹی سی چیز کو جیسے میں مثال کے طور پر اب بتاؤں گا, ایک کسی کو سپوز اس کو ہم لیرنجل ایڈیما کہتے ہیں, اس کو تھوڑا سا مطلب یہ جو گلا سوج جاتا ہے اندر سے, تو اس کو ڈفیکلٹی ہو جاتی ہے بریدنگ میں. تو ایک چھوٹا سا پروسیجر ہے, ٹریکیسٹمی کرنے کے لیے اس کو سری نگر بھیجا جاتا ہے. ٹریکیسٹمی پہنچتے پہنچتے کبھی ان کی موت بھی ہوتی ہے. تو ہمارا یہ تھا کہ نہیں, ہم ٹریکیسٹمی میں ٹرین کریں گے اپنے ان کو سرجنس کو, اگر ہمارے ENT نہیں بھی ہے تو ٹریکیسٹمی میں ان کو یہ ٹرین کر کے ادھر ہی کر بہت ساری لائیوز اس سے بچائیں گے. جا سکتے ہیں. اسی طرح سے بہت ساری چیزیں ہیں جو ہماری جو ہیلتھ کیئر میں جو ہم نے یہ کہا کہ جو عام چیزیں جو روٹین میں چیزیں ہوتی ہیں وہ تو ہوتی رہیں گی, لیکن وہ چیزوں کو فوکس کرنا ہے ہمیں جس سے ہیلتھ کیئر ایک افورڈیبل بن جائے, ایکسیسیبل بن جائے, اور ایک یونیورسلی اس کا جو ہے وہ ڈسٹریبیوشن ہو جائے. یہ ہمارا پرائمری فوکس تھا جب ہم نے جو گراؤنڈ پہ ہم نے جب دیکھا. اور پھر ایک اور ایشو تھا, ایک بہت بڑا ایشو تھا, کیونکہ جو گراؤنڈ اور جو ہمارے جو ڈپارٹمنٹ کے بیچ میں جو ایک گیپ تھا, اس چیز کو بھی ہم نے کوشش کری کہ اس کو کم کرنے کی, تاکہ جو فوکس رہے گا, جو ہمارا جو انٹرونشن رہے گا, وہ ٹاپ سے لے کر گراؤنڈ لیول تک ایک کوہیسو اپروچ رہے, یہ فریگمنٹڈ نہیں رہے. دوسری چیز ہم نے یہ بھی کوشش اس میں کری کہ جو ہمارے سپوز بارہمولہ ڈسٹرکٹ کے 10 بلاکس ہیں, ان 10 بلاکس کو ایک کوہیسو جو اپروچ میں لایا جائے, تاکہ جو ڈسٹرکٹ میں جو اگر کوئی پروسیس ہو یا کوئی ٹریننگ ایک بلاک میں ہوئی یا کوئی ایک چیز انوویشن کوئی ایک بلاک میں ہوئی, تو وہ یونیفارملی وہ ڈسٹریبیوٹ ہو جائے پورے 10 بلاکس میں, تاکہ اس سے پوری پاپولیشن جو 12 لاکھ کی پاپولیشن ہے وہ مستفید ہو جائے. یہ ہماری ترجیحات میں بنیادی. جی ڈاکٹر صاحب, ییٚلہِ أسۍ سپیشلائزنٕچ کتھ چھِنہ کران, أسۍ چھِ وٕچھان یِم زن سٲنۍ ڈاکٹر صاحبان چھِ, یِم زن MBBS کمپلیٖٹ چھِ کران, تہٕ تمہِ پتہٕ تہِ چھِ یِم گژھان PG یس منٛز, یا تر اینستھیسیا چھِ گژھان یا سرجری چھِ گژھان. تُہُنٛد چھُ اکھ بڑٕ انٹرسٹنگ, تُہۍ چھِو گٔمٕتۍ ہاسپٹل ایڈمنسٹریشن منٛز. اَسہِ ؤنۍتو یہِ اتھ چھا کانٛہہ خاص وجہ کِنہٕ؟ مےٚ ووٚن گۄڈنیٚتھٕے کوٚر مےٚ یہِ عرض کہِ دراصل چھُ یہِ اوس اکھ سُہ ایریا یتھ پٮ۪ٹھ شاید کم فوکس اوس. ENT سرجری کر کانٛہہ تہِ, جنرل سرجری کر کانٛہہ تہِ, یا آرتھوپیڈک سرجری کر کانٛہہ تہِ, مگر یُس تِمن سُہ گروم کرِ, سُہ لاجسٹک تِمن سپورٹ کرِ, یا تِمن سُہ تتھ طریقس منٛز سُہ اکھ پیش کر, یا تتھ طریقس منٛز سُہ کوآرڈِنیٹ کرِ, تاکہ تہنٛز سُہ سرجری گژھِ افورڈیبل, سُہ بنہِ ایکسیسیبل, سُہ ٹریٹمنٹ گژھِ واتہِ عام لُکن تانٮ۪تھ. یُس یہِ چھُ ہاسپٹل ایڈمنسٹریشن چھُنہٕ یُتُے یوت کہِ مطلب أسۍ چھِ یور گژھان, تتہِ چھِ حٲضری تِمن کران یا باقٕے چیٖز چھِ کران. دراصل یہِ چھُ ہاسپٹل ایڈمنسٹریشن چھُ اکھ واس سبجیکٹ. یہِ چھُو تُہۍ, یہِ چھُ یِتھ کٔنۍ کرٕ بہٕ عام فہمس منٛز یہِ تۄہہِ سمجھاو بہٕ تۄہہِ, یہِ چھُ أکِس تٔمِس مطلب کٲرۍگر سُنٛد مٲنۍتو سُہ رول یُس تُہۍ چھُ دِوان, تُہۍ چھُو گرس منٛز بناوان, پتہٕ چھُ سُہ چھُ دِوان تۄہہِ گۄڈٕ تمام بنٲوِتھ سُہ اکھ پلیٹ فارم, پتہٕ چھُو تُہۍ کران سُہ تتھ منٛز جناب علی پنُن سُہ ایکوٗمین یُس زن کلینکل ایکوٗمین چھُ, سُہ چھُو تُہۍ تتھ منٛز پنُن یہِ حظ یہِ کران, یہِ تمیُک استعمال چھُو کران, اور سُہ چھُ بنان پتہٕ اکھ کامیاب سسٹم یا کامیاب اکھ پروسیجر. دراصل چھُ یُس زن رول چھُ ہاسپٹل ایڈمنسٹریشنُک فنکشننگ آف دا ہاسپٹل, امیُک یہِ چھُ پِوٹل. اتھ منٛز وٕچھِو تُہۍ, اتھ منٛز چھُو تۄہہِ یہِ تہِ وٕچھُن کہِ سپوز اگر تۄہہِ کانٛہہ چیٖز یہِ چھُو شروٗع چھُو کران یا کانٛہہ چیٖز سٔروِس چھُو دِوان, یہِ چھُ گۄڈنیٚتھٕے ان اِنٹرپٹڈ دِنۍ, یہِ چھُ 24/7 دِنۍ. یہ چھُنہٕ یہِ کہِ 10 to 4 وٕچھو أسۍ تہٕ بٮ۪مارس ما چھُ کانٛہہ ٹایم, سُہ یی 10 پٮ۪ٹھ 4, سُہ گژھِ بٮ۪مار 10 بجہِ پٮ۪ٹھ 4 بجن تام, بٮ۪مار گژھِ رٲژ سٕنٛزِ 2 بجے تہِ. وۄنۍ اگر کانٛہہ چیٖز کوٚروٕ تۄہہِ شروٗع, یہِ چھُ تۄہہِ وٕچھُن کہِ یُس رٲژ سٕنٛزِ 2 بجے أمِس چھا أمِس سٕنٛدِ خٲطرٕ کیٛاہ کرو, أمِس میلیا برابر سُہ ٹریٹمنٹ یُس دۄہلہِ تہِ میلہِ. ایگزیکٹلی, یہِ چھُ اکھ بوٚڑ بار چیلنج. پتہٕ چھُ یہِ وٕچھُن تۄہہِ کہِ وۄنۍ چھُ اتھ منٛز 2 چیٖز اَسہِ, مطلب بوٚڑ چیلنج چھُ روزان اَسہِ. أسۍ چھِ وٕچھان, أسۍ چھِ پاپولیشن چھِ سپوز 12 لچھ پاپولیشن چھِ أکِس ڈسٹرکس, بہٕ ونہٕ پننہِ ہسپتالٕچ,
پورٕ نارتھ کشمیٖرٕکۍ پیشنٹ چھِ سٲنِس ہاسپِٹلس منٛز تۄہہِ چھُو وٕچھُن اَتھ کوانٹِٹی سۭتۍ گٔژھ کالٹی تہِ گژھٕنۍ مینٹین تَتھ سۭتۍ تہِ گژھِ نہٕ کمپرومایز گژھُن کالٹی سۭتۍ کِتھ پٲٹھۍ کٔرِو تُہۍ وۄنۍ جسٹس سُہ چھُ سورُے یُس زن وہ چیلنج بھی ہے نا چیلنجنگ ٹاسک رہتا ہے یہ سارا جو ہے یہ ہاسپٹل ایڈمنسٹریشن کو اس کا ایک بلیو پرنٹ بنا کے اس کو انالائز کر کے اس کو پوری طرح سے پھر اپنے جو ورکنگ جو گروپس ہیں ہمیں ان میں ڈسٹریبیوٹ کر سر یُس تۄہہِ ترجیحات چھُ روٗدمٕژ یہ گیپ کم برج اپ کریں وغیرہ جو ایڈمنسٹریشن کے حوالے سے اگر ہم خاص طور پہ بات کریں یتھ زندگی کی یتھ پڑاوس پہ ونکس تُہۍ یتھ کرسی پہ یتھ عہدس پہ چھُو کیاہ چھُ باسان یم ترجیحات تُہۍ ذہنس منٛز ٲسوٕ تتھ پٮ۪ٹھ عمل کرنس منٛز تہٕ سُہ پوٗرٕ کرنس منٛز کتھ حدس تام گٔیوٕ تُہۍ کامیاب الحمدللہ واریاہس حدس تام گٔے أسۍ تتھ منٛز کامیاب بہٕ ونہٕ تۄہہِ مثال کے طور پر فنگر ٹپسن پٮ۪ٹھ 2-3 چیٖز یِم تۄہہِ سمجھن ییٚمہِ ساتہٕ مےٚ شروٗعات کٔر اَتہِ اوس آسان اکھ چیٖز کانٛہہ تہِ ڈاکٹر ہیٚکہِ ہے کٲنٛسہِ تہِ ریفر کٔرِتھ سُہ اوس ہایر سینٹرس پٮ۪ٹھ اکھ بوج بنان ہایر سینٹرس پٮ۪ٹھ ییٚمہِ ساتہٕ تِم ٲسۍ گژھان بعض اوقات اوس ڈاکٹر تہِ پننہِ ییٚمہِ موٗجوٗب کیازِ تٔمِس آسان نہٕ تیٖتیاہ رِسورسز تتہِ یا تٔمِس آسان پنٕنۍ مُشکلات سُہ اوس پیشنٹس ونان نسا ژےٚ چھُے ریفر گژھُن تہٕ ژےٚ چھُے واتُن ہایر سینٹرس پٮ۪ٹھ تتہِ چھِ زیادٕ رِسورسز یا تتہِ چھُ زیادٕ ٹریٖٹمنٹ ایویلیبل اَسہِ کوٚر گۄڈنیٚتھٕے یِمن گۄڈنِکٮ۪ن شروٗعاتسٕے منٛز تِم چیٖز ایویلیبل تِم چیٖز کٔرۍ ایویلیبل تِمن کہِ ییٚمہِ سۭتۍ سُہ فیسلٹی یُس فیسلٹی اَسہِ ہایر سینٹرس منٛز اوس سُہ کٔر اَسہِ ایویلیبل تتہِ تمہِ پتہٕ کوٚر اَسہِ تِمن یہِ چیٖز کہِ یُس تہِ ریفرل آسہِ اتھ گژھِ آڈِٹ ہر رٮ۪تہٕ پتہٕ گژھِ آڈِٹ اتھ ہر رٮ۪تہٕ پتہٕ ییٚمہِ ساتہٕ اکھ ریفرل آڈِٹ گوٚو ایسٹیبلش اَسہِ گٔیہِ لگ بگ 80% ریفرلز کم یِم زن ہایر سینٹرس منٛز گژھان آسہٕ یِمہٕ پیشنٹ غٲر ضروٗری ٲسۍ گژھان ریفر تِمن میوٗل پننسٕے ہاسپٹلس منٛز تمہِ سۭتۍ روٗد اکھ ایکاونٹیبلٹی ڈاکٹرس تہِ یُس زن ٹریٖٹمنٹ گروپ بیٚیہِ گوٚو یِم زن اَسہِ ہایر سینٹرس ٲسۍ تِمن تہِ گوٚو بوج کم یہِ وَنہٕ بہٕ اکھ لۄکُٹ انٹروینشن اکھ یِتھے پٲٹھۍ چھُ ریفرل آڈِٹ پتہٕ ونہٕ بہٕ تۄہہِ بیاکھ چیٖز کہِ اَسہِ کوٚر تتہِ کینٛہہ چیٖز کٔرۍ اَسہِ تِم تہِ مطلب یِم حظ یِم ایسٹیبلش کٔرۍ تِمہٕ یِم زن سپوز اَسہِ اوس کینٛژن یِم زن ادارٕ چھِ تِمن سۭتۍ کوٚر اَسہِ تعلق لایک JK بینک چھُ کینٛہہ NGOز کٔرۍ اَسہِ تِمن کوٚر اَسہِ دوٚپُکھ تُہۍ دِیِو اَسہِ انڈر یِم چھِ آسان تِہُنٛد سُہ سوشل جو تِہُنٛد سُہ کنٹربیوٗشن چھُ آسان تُہۍ دوٚپُکھ تُہۍ کِتھ دِیِو اَسہِ کینٛہہ اِکوِپمنٹس دِیِو اَسہِ تُہۍ تِمن سۭتۍ مِثال کے طور پر کرٕ بہٕ کارڈیالجی ہُنٛد اَسہِ اوس نہٕ کارڈیالجی ہُنٛد شوبہٕ کینٛہہ کارڈیالجی ہٕنٛدِس شوبس منٛز دِژ اَسہِ تِمو اِکو کارڈیوگرافی ہٕنٛز مشیٖن یِمن پیشنٹن سرینگر گژھُن اوس پیٚوان یہِ کرنہٕ خٲطرٕ اِکو کارڈیوگرافی وۄنۍ چھُ تِمن گژھان پننسٕے ہاسپٹلس منٛز اور BPL چھُ مُفت گژھان یا اگر پیمنٹ چھِ کٲنٛسہِ گژھان تِمن چھُ نامِنل ایماؤنٹس پٮ۪ٹھ گژھان جی ڈاکٹر صاحب آپ سے گفتگو جاری رہے گی لیکن وقت ہو چلا ہے ہمارے ناظرین تک ایک میسج پہنچانے کا تاثر گفتگو ناظرین آپ دیکھیے یہ COVID-19 کے حوالے سے یہ میسج اس کے بعد اپنے مہمان سے گفتگو جاری رہے گی ارے ببلو لاک ڈاؤن کھلتے ہی ٹہلنے نکل پڑے مہاماری ابھی پھیلی ہوئی ہے سرپنچ جی ٹہلنے نہیں کام پہ واپس جا رہے ہیں تجھے ڈر نہیں لگتا وائرس پکڑ لے گا پہلے تھوڑا بہت ڈر لگتا تھا پھر پتا چلا کہ اگر میں نے پوری ساودھانی برتی تو یہ بیماری ہونے کی سمبھاونا کم ہے سب سے مہتوپورن ہے یہ ماسک کام پر ماسک ہمیشہ پہنوں گا سمے سمے پر ہاتھ دھوتا رہوں گا اور دوسروں سے ہر وقت کم سے کم 2 گز کی دوری بنائے رکھوں گا خود کو دوسروں کو اور اپنے پریوار والوں کو بھی سرکشت رکھوں گا ارے بھائی میری ذمہ داری بنتی ہے تجھے چیتاونی دینا سو دے دیا جب دیش کے میڈیکل اور سوچھتا کرمچاری روز کرونا وائرس سے لڑنے کا کام کر رہے ہیں تو ہماری بھی تو ذمہ داری بنتی ہے اپنا کام کرنے کی ببلو تجھے کچھ ہو گیا تو ہزاروں لوگ اس بیماری کو ہرا کر ٹھیک ہو چکے ہیں اور اگر کسی کارن مجھے یہ بیماری ہو بھی جائے تو سرکار نے ہسپتال میں ہمارے علاج کے لیے پریاپت ویوستھا کر رکھی ہے یہ گھبرانے کا وقت نہیں ایک دوسرے کا حوصلہ بڑھانے کا وقت ہے ارے ایسے کیا دیکھ رہا ہے تو کام پہ جائے گا میں نہیں جاؤں گا ناک نہیں کٹ جائے گی میری چلو ماسک ہاں ماسک ارے ناک تو ڈھک لو ہاں کرونا وائرس سے ہمیں لڑائی جاری رکھنی پڑے گی اور اس سے ڈر کر نہیں پوری ساودھانی کے ساتھ ڈٹ کر چلیے رکی زندگی کو آگے بڑھائیں دیش کو آتم نربھر بنائیں جے ہند
वेलकम बैक नाजरीन, आप देख रहे हैं गुड मॉर्निंग JNK और वक्त हो चला है आज की सुर्खियाँ आप तक पहुँचाने का। मेरे पास उर्दू रोज़नामा है, इसकी शायद सुर्खी आप तक पहुँचाते हैं कि KAS 2018 के इम्तहानी नताइज का ऐलान, 70 उम्मीदवार कामयाब करार, कामिला मुश्ताक की पहली पोजीशन हासिल। मेरे पास अंग्रेज़ी रोज़नामा है, इसकी ये 2 सुर्खियाँ हम आप तक पहुँचाना चाहेंगे। एक ये गवर्नर फॉर कंजर्वेशन ऑफ डल एंड वुलन लेक्स, पैनल कंस्टिट्यूटेड टू मॉनिटर रिहैबिलिटेशन इन डल लेक। एक और सुर्खी, अब्दुल समद becomes third JNK cricketer to play IPL। जी मेरे पास एक अंग्रेज़ी रोज़नामा है, इसमें सुर्खी शाया हुई है जन अभियान, डिविजनल कमिश्नर जम्मू लिसन्स टू पब्लिक ग्रीवेंसेस, अश्योर्स क्वालिटी डिस्पोजल, रिजॉल्व सेवरल इशूज़ ऑन द स्पॉट। जी सर। मेरे पास उर्दू रोज़नामा है, इसकी ये सुर्खी कि बैक टू विलेज मरहला सऊम के लिए बड़े पैमाने पर तैयारियां जारी, ज़मीनी सतह पर तब्दीली लाने के अलमबरदार बने। लेफ्टिनेंट गवर्नर का प्रोग्राम के आगाज़ से कबल अफसरान पर जोर, आला सतही मीटिंग में लिया तैयारियों और इंतजामात का जायज़ा। जी मेरे पास एक अंग्रेज़ी रोज़नामा है, इसमें ख़बर शाया हुई है उर्स ऑफ मखदूम साहिब रहमतुल्लाह अलैह कमेंसेस एमिड कोविड-19 पैंडमिक। जी मेरे पास उर्दू रोज़नामा इसकी ये सुर्खी कि उर्स मुबारक हज़रत ख्वाजा याकूब दार रहमतुल्लाह अलैह अक़ीदत व एहतराम के साथ मनाया गया। जी अंग्रेज़ी रोज़नामा है मेरे पास में वर्ल्ड हार्ट डे के हवाले से ख़बर शाया हुई है, हार्ट डिजीज़ आर प्रेवलेंट बट प्रिवेंटेबल। जी हाँ, कल हमने अमराज क़ल्ब का दिन मनाया। और मेरे पास उर्दू रोज़नामा है, इसकी 2 सुर्खियाँ हम आप तक पहुँचाना चाहेंगे। एक जोजिला में फसिया गिर आई, श्रीनगर लद्दाख शहरा पर ट्रैफिक मुअत्तल, बटमालू में पटाखों के धमाकों से दहशत, दुल्हे के खिलाफ केस दर्ज। जी स्पोर्ट्स के हवाले से मेरे पास एक ख़बर शाया हुई उर्दू रोज़नामे से, बारामुल्ला लीग फ़ुटबॉल टूर्नामेंट में 60 टीमों की शिरकत, जूनियर डिवीज़न के फ़ाइनल में शेरबाग की टीम जीत गई। जी हाँ, अंग्रेज़ी रोज़नामा है, इसकी ये हेडलाइन दैट नवीन चौधरी रिव्यूज़ अरेंजमेंट्स फॉर ट्रांसपोर्टेशन ऑफ फ्रूट क्रॉप्स, डायरेक्ट्स फॉर हैज़ल फ्री मूवमेंट ऑफ फ्रूट लेडन ट्रक्स। मेरे पास आखिरी रोज़नामा है, अंग्रेज़ी रोज़नामा, इस पर ख़बर शाया हुई है लेफ्टिनेंट गवर्नर ऑफर स्टेट चॉपर फॉर एमरजेंसी सर्विसेज। जी हाँ, ये थी अखबारात की सुर्खियाँ जो हम आप तक पहुँचा रहे थे। और आज जो हमारे साथ मेहमान तशरीफ़ फरमा है मेडिकल सुपरिटेंडेंट एसोसिएटेड हॉस्पिटल GMC बारामूला डॉक्टर सईद मसूद साहब। जी ताबिश। जी ये लेस तुहस एडमिनिस्ट्रेशन मतलब कत करान तो तुहस स्पेशलिस्ट सह हॉस्पिटल एडमिनिस्ट्रेशन। डॉक्टर साहब आम तौर पर आसनी तुम ज़्यादा चैलेंज तम करो तुम वनी डिस्कस, तुम वन खसूसन इस जन कोविड-19 पैंडमिक तुम बेसिक डॉक्टर्स वेर द ओनली फोर रनर्स देयर, तो तमें पे करो तुम सिचुएशंस टैकल क्या अगर इस नॉर्थ कश्मीर कत करान तो जन ज़्यादा नंबर ऑफ केसेस आए स्टार्टस मज तम आए बांडी पोर पे, तमें पे करो तुम सिचुएशंस टैकल। जी ताबिश साहब, यह सात कोविड पैंडमिक स्टार्ट गो तो वो वर्ल्डस मज कहीं कंट्री अत चैलेंज खतर तैयार। लाइकवाइज तैयार अम खतर कि नो अख वायरस सान खतर और अत मुतलक तीचा इन्फॉर्मेशन कहें, लेकिन वक्त चूँकि अत दुनियाई सतहस पे कुन ट्रीटमेंट कुन अप्रोच ऑफ ट्रीटमेंट, और तम सात गो यह चीज़ कि जन रूटीन सर्विसेज तम आए ऑन होल्ड थवन, सोरे अटेंशन आव कोविडस दिन, और तम सात गई यह चीज़ कत कि एडमिनिस्ट्रेशन सिविल एडमिनिस्ट्रेशन और हॉस्पिटल एडमिनिस्ट्रेशन अक्सी प्लेटफॉर्मस पे कम कर, इवन वनकस इन टेंडम कर, और अम सतन गो यह चीज़ कि तमाम जन रिसोर्सेज गवर्नमेंट तम आए कर मरकूज अत पे कोविड जो ये कम्बैट्स पे, यम सात अगर तुम आज ते वुचो कि मतलब श्रीनगर पत्ते जन ज़्यादा नंबर ऑफ जन सीरियस केसेस तम सान डिस्ट्रिक्ट सान नॉर्थ कश्मीर पे, तथ मज गो यह चीज़ कि अस कर गोडनथी एस्टाब्लिश स्टेट ऑफ आर्ट कोविड हॉस्पिटल सेपरेट हॉस्पिटल अकिस यथ मज स्टेडियम इंडोर स्टेडियम नोवे आमुत तामीर कर, और डिप्टी कमिश्नर बारामूलाहन कोर सो इनोवेटिव स्टेप तम सात कि तथ मज कोर कन्वर्ट इनटू हॉस्पिटल, तथ मज कोर चीज़ कि सह कोर हट के बाकियन जन हॉस्पिटल नश कि अस दोप करो तमाम जन कोविड पेशेंट्स करो सेग्रीगेट
تاکہ سانہِ یِم زَن روٹیٖن سٔروِسٕز یِم گژھن نہٕ مُتاثر گژھٕنۍ. تمیُک نتیجہ درٛاو یہِ کہِ سانہِ سارے سٔروِسٕز آسہِ ڈایلسِس اوس پیشنٹس آسان یا کانٛہہ تیُتھ سیٖریس پیشنٹ اوس آسان یا گاینی آبس اوس یہِ اوس روٗد بدستوٗر قٲیِم. اور یِم زَن کووِڈ پیشنٹن ہُنٛد ٹریٖٹمنٹ چلان چھُ وٕنکیٚنس تہِ یِمن چلان چھُ یہ چھُ الگ أکِس ہاسپِٹلس منٛز چلان. یِم ٲسۍ نہٕ اکھ أکِس سۭتۍ سُہ نہ نہ بالکل ڈسٹرب ٲسۍ نہٕ اکھ أکِس کران کینٛہہ یِم بالکل سٔروِسز. بالکل بالکل سر چوٗنٛکہِ جی ایم سی بارہمولہ اوس برونٛٹھ ڈسٹرکٹ ہاسپِٹل وۄنۍ بنیو یہِ ایسوسیٹڈ ہاسپٹل جی ایم سی بارہمولہ. اتھ ٹرانزیشنس دوران کیا کچھ اسپیشل سروسز آپ کو ملا اور کیا کچھ نیا ملا آپ کو؟ بالکل دیکھیے یہ تو ایک آپ دیکھیں گے اگر آپ اوور آل کشمیر جے اینڈ کے یو ٹی کا آپ یہ ہیلتھ کیئر کا سنیریو آپ دیکھیں گے اس میں کمپلیٹ ایک پیراڈائم شفٹ آ گیا ہے. اس میں آپ دیکھ لیجئے یہاں پر ایمز بننے شروع ہو گئے, یہاں پر 5 میڈیکل کالجز آ گئے جو ڈسٹنٹ ڈریم تھا جے اینڈ کے لوگوں کا. اب آپ دیکھ لیجئے کہ اس کے ساتھ ساتھ آپ دیکھ لیجئے کہ میڈیکل کالج کے ساتھ ساتھ جو ہیلتھ کیئر کا جو انفراسٹرکچر اور جو سروسز ہے وہ بھی اپ گریڈ ہو گئی. آپ دیکھ لیجئے کہ ہمارے جہاں سروسز کا تعلق ہے ڈسٹرکٹ ہاسپٹل میں, جیسے ہمارا ایک پرٹیکولر ایک سروسز کا ایک نمبر ہوتا تھا یا اور ان کا ایک جو کوالٹی آف سروس ہوا کرتا تھا وہ بتدریج اب بڑھ گیا. جیسے اب ہمارے پاس نی ریپلیسمنٹس کے سرجریز ہو رہے ہیں, ہمارے پاس ڈسک آپریشنز ہو رہے ہیں, اب ہمارے پاس ہپ ریپلیسمنٹ سرجریز ہو رہی ہیں, ہمارے پاس ہیئر ٹرانسپلانٹ ہو رہا ہے. یہ ڈسٹرکٹ ہاسپٹل میں نہیں ہوا کرتا تھا. اسی طرح سے ہمارا جو اس وقت جو 24/7 جو آپریشنز ہو رہے ہیں جن کو رات کے وقت جب میں بھی آپ سے شیئر کرا تھا کہ ہائر سینٹر پر بھیجنا پڑتا تھا, اب وہ وہیں آپریٹ ہو رہے ہیں. اس کے ساتھ ساتھ میں جو ڈیفیکلٹ آپریشنز ہوتے ہیں, ڈیفیکلٹ سرجریز ہو رہی ہیں, وہ بھی اب ہمیں ٹرشری کیئر میں نہیں بھیجنی پڑتی ہے, وہ ہم اپنے ہاسپٹل میں کرتے ہیں. سر جہاں تک ہماری نالج کا سوال ہے, آپ کی ذاتی زندگی کے بارے میں اگر جانا جائے تو ان ٹرمز آف ہیلتھ کیئر آپ کی انوویشنس کی اور آپ کا کافی رخ جا رہا ہے. ان ٹرمز آف دیٹ کیا کچھ کنٹریبیوشن رہا ہے آپ کا؟ اس میں اگر ہم جو میری پہلی پوسٹنگ سے اگر آپ گننا شروع کریں گے تو ہم نے پہلے اس میں جو ہے میرا یہ فوکس تھا کہ ہم ایک ریسورس پولنگ کریں گے. جیسے میں نے بولا کہ کسی ہاسپٹل میں اگر کوئی ڈاکٹر ہے اس کے پاس لاجسٹک سپورٹ نہیں ہے تو اس کو میں نے گورنمنٹ کو ریکویسٹ کیا کہ اس کو آپ میرے روسٹر میں ڈال دیجئے ارسپیکٹیو کہ اس کی پوسٹنگ کہاں ہے. تو ایک ہمارا ریسورس پول بن گیا 2012 میں. پوری نارتھ کشمیر سے ہم نے ڈاکٹرز کو پول کر کے ایک ہاسپٹل جو ایک رورل ہاسپٹل ہے اس کو کنورٹ کر دیا 24/7 میں, جہاں پر ہم نے رات کو بھی سرجریز کری, جہاں پر ہم نے پھر نیورو سرجریز بھی کی. ایک سب ڈسٹرکٹ لیول پر ہم نے لیپروسکوپک سرجریز کری, ہم نے وہاں پر پلاسٹک سرجریز شروع کر دی, ہم نے وہاں پر جتنے بھی کمپلیکیٹڈ سرجریز پلاسٹک سرجریز ہوئی پھر بالکل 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 ٹل مائی لاسٹ ڈے آف پوسٹنگ میں جب وہاں تھا تو ہم کرتے تھے. تو یہ سب چیز ایک چیز جو ہوا جس پیشنٹ کو بالکل ایکسیس نہیں ہوتی تھی یا اس کو ٹرشری کیئر میں کافی ٹائم ویٹ کرنا پڑتا تھا, اس کو وہاں پہ بالکل مفت اور جلدی مل رہا. اس کے علاوہ جو ہمارا جو میں یہ ابھی بتا رہا آپ سے کہ ہم نے جو ریفرل آڈٹس شروع کرے, اس سے جو ٹرشری کیئر پر بوجھ بن رہا تھا ہمارا اننیسریلی ریفرلز کا, ہمارے جو کلینیشنز جو ہے وہ اکاؤنٹیبل بن گئے کہ ان کو جواب دینا پڑتا تھا آپ نے ریفر کیوں کیا. یا تو ہمارے پاس وہ فیسلٹیز نہیں ہیں, یا تو آپ میں اتنا وہ ذہانت نہیں ہے, آپ نہیں کر پائے, یہ وہ جو ایکسیپٹ کرنے کے لیے کوئی تیار نہیں تھا, اس سے مجبوراً ہو کے وہ اس کو وہیں پر کر, یا تو آپ نے اننیسری ریفرل کیا. تو اس وجہ سے ایک پیراڈائم شفٹ آ گیا پورے ہیلتھ کیئر میں کہ اب لوگ خود اپنے پاؤں پر کھڑے ہونے لگے. تیسرا ہمارا یہ تھا کہ ہمارا جو بھی جو ہمارے آن گوئنگ آن دا جاب ٹریننگ پروگرامز ہیں, کیونکہ کچھ دیر کے بعد جب آپ فیلڈ میں جاتے ہیں تو وہ سارا جو نالج اور وہ تھوڑا سا بھول جاتا ہے ایگزیکٹلی. تو ہم نے ان کو لوکل بیس پہ انڈکشن کورسز چھوٹے چھوٹے ٹریننگ ماڈیولز ڈیوائز کیے تاکہ ان لوکل سیٹنگز کے حساب سے ان کو ٹرین کیا جائے. جی ڈاکٹر صاحب, یہ سو تہنی زان کی یہ تو ہو گئی اب کام کی بات. اب آتے آپ کی ذاتی زندگی کی طرف. وہ یہ ہے کہ
ایز اے ڈاکٹر آپ تو اسینشل سروسز میں ہی ہیں زیادہ تر, فیملی کو بہت کم ٹائم دینا پڑتا ہے. تُہۍ ؤنۍتو اَسہِ سانہِ ناظرین کہ تُہۍ کِتھ پٲٹھۍ چھُو یہِ لایف بیلنس کران, تہٕ ساروی کھۄتہٕ بوٚڑ چیٖز خاص کر کووِڈ-19 کے دوران کیٛازِکہِ ییٚلہِ تُہۍ گرٕ ٲسِو گژھان واریاہ چیٖزن ہُنٛد خیال چھُ پیٚوان تھاوُن, سو اکھ بیلنس کِتھ پٲٹھۍ چھُ مینٹین گژھان؟ ساروی کھۄتہٕ گۄڈنیُک چیٖز وَنہٕ بہٕ تۄہہِ کہِ اَسہِ چھُ پیٚوان گرٕ گژھنہٕ خٲطرٕ ٹایم چُراوُن, ٹایم اسٹیل کرنا پڑتا ہے. تو ڈیورنگ دس کووڈ پیڈیمک کی اسپیشلی بات میں کروں, مسئلہ چھُ یِتھ کٔنۍ کہ اگر اَسہِ چھُ وۄنۍ چوٗنکہِ سوشل لائف چھِ یہ برقرار تھاوٕنۍ, ایسا بھی نہیں ہے کہ ہم بھول ہی جائیں گے, لیکن ہمارا جو ایک اس میں ایک جو ایسا بیلنس قائم کرنا پڑتا ہے. سب سے زیادہ جو ڈاکٹرز اور پیرامیڈکس جو ہے اس پیڈیمک کے شکار ہو گئے, کیونکہ انفیکشن کا ہمارا بالکل کٹنگ ایج پہ ہمارا تعلق ہے اس انفیکشن کے ساتھ, وہ بھی دیکھنا پڑتا ہے. لیکن اس کے باوجود ہمیں ان چیزوں پر اترنا پڑتا ہے, کیونکہ جہاں پر ہماری فیملی بھی ہے ہم ان کو بھی دیکھنا پڑتا ہے اور ہماری باقی چیزیں بھی کرنی پڑتی ہیں. لیکن somehow بڑی ڈفیکلٹی کے ساتھ ہمیں اس وقت جو ہے وہ چیز بھی کرنا پڑتا ہے, لیکن سب سے زیادہ فوکس ہمارا اس وقت کووڈ پینڈیمک ہی ہے. سر, زندگی کا ایک سفر آپ طے کر چکے ہیں. زندگی کے حوالے سے اگر پوچھا جائے, ہر کوئی اپنا نظریہ رکھتا ہے, اپنی سوچ رکھتا ہے. آپ نے زندگی کو کیسا پایا؟ میری زندگی اگر آپ شروعات سے یہ کہیں کہ کیسی رہی تو فل آف چیلنجز رہی ہے. سب سے پہلے اگر آپ کو میں شروعاتی دور میں بتاؤں کہ ہمارے علاقے سے میں پہلا MBBS کوالیفائر ہوں, تو اس کے بعد جو ہے میرا جب اس وقت بھی ایک چیلنج تھا, پھر جب میں سروس میں آ گیا اس وقت بھی چیلنج تھا, جب میں سروس میں پھر کام کرنے لگا تو ہر دن میرا چیلنج تھا. اس کے بعد جو میرا یہ ایک ماننا ہے کہ اگر آپ کو سب کچھ چیزیں پلیٹ میں دی جائیں تو پھر آپ شاید اتنے قابل نہیں ہیں کہ یا آپ میں اتنا وہ کیپیبلٹی نہیں ہے کہ آپ کچھ ایسی چیز انوویٹ کریں یا کچھ کریں. تو میرا یہ تھا کہ ریسورسز کے بغیر یا ود می کے ریسورسز اگر آپ کچھ چیز کرتے ہیں تو اس کو میں شاید اپنی کٹی میں ڈالتا ہوں. میں ان چیزوں کو نہیں ڈالتا ہوں جو روٹین میں ہونے والی ہیں یا روٹین میں جو ہو سکتی ہیں, جو روٹین میں ہو سکتی ہیں. دراصل میرا وہی ایک فوکس ہے جو میں اپنے سارے جو ہمارے جو ٹرینیز ہیں یا باقی لوگوں کو بھی بولتا ہوں کہ آپ وہ چیز کریں جو میگر ریسورسز یا ریسورسز کے بغیر آپ کر سکتے ہیں, وہ آپ کی اچیومنٹ ہے. صحیح بات ہے. دراصل میرا وہی ہے. اور پھر میرا یہ ہے کہ اگر آپ کسی بھی چیز کو حاصل کرنا چاہتے ہیں تو وہ کہتے ہیں نا کہ اگر آپ چاند پر جانا چاہتے ہیں تو کوشش کرو چاند پر پھینکنے کی, کم سے کم ستاروں میں تو پڑ جاؤ گے. تو اتنی کوشش ہر ایک کو کرنی چاہیے کہ اپنی کیپیبلٹی سے تھوڑا زیادہ کوشش کریں تاکہ وہ نیئر ٹو ہز گول پہنچ ہی جائے. بالکل. تابش, ہمیں یہ بھی پتہ چلا ہے کہ ڈاکٹر صاحب کا اسپورٹس کے ساتھ بھی کافی لگاؤ رہا ہے, اس کے بارے میں ہم جانیں گے, رائٹ؟ تو اسپورٹس کے حوالے سے آپ کا کیا کنٹریبیوشن ہے, خاص کر ایڈونچر اسپورٹ کے ساتھ آپ؟ یہ بہت ریئر کمبینیشن ہے, ایک تو ڈاکٹر اس کے بعد ایڈونچر اسپورٹس میں انٹرسٹ. دیکھیے دراصل اس کا ایک یہ قدرتی ایک یہ چیز ہے کہ میرا تعلق ٹنگمرگ سے ہے, تو جو ورلڈ کا فیمس سکی ریزورٹ ہے وہ ہمارے آنگن میں ہے. تو آپ دیکھیں گے کہ میرا جو پہلے سے ہی جب میں میرے خیال سے 8th اسٹینڈرڈ میں تھا تو میں نے سنو اسکیئنگ شروع کری تھی. تو بچپن سے میرا جو تعلق تھا ایڈونچر اسپورٹس کے ساتھ, تو وہی ایک ریزن بنا کہ میری نزدیک اور میرا جو وہاں پر اپنے آنگن میں یہ سب چیزیں تھیں, تو میرا سنو اسکیئنگ کے ساتھ کافی وہ رہا ہے, شوق رہا ہے, اور اس میں ہر سال میرا وہ رہا ہے. اور اسی کے جو ہمارے ونٹر سپورٹس جو ہمارا جو اکیڈمیز ہیں وہاں سے میں نے ٹریننگ بھی لے لی, اور پھر وہاں سے جو ہے یہ میرا ایک خاص جو میرا رہا ہے, ہابی بھی رہا ہے, شوق بھی رہا ہے, اور ہر سال میں اس چیز کو کبھی مس نہیں کرتا ہوں, چاہے میں ملک میں ہوں یا یہاں پر ہوں یا میں کبھی اسٹڈیز کے سلسلے میں باہر بھی تھا, تو ونٹرز میں آتا تھا ٹائم نکال کے, اور وہ چیز میں اس چیز کو میں بدستور قائم رکھا ہوں.
اور میں سب سے بڑا پیشن ہے میرا اسنوس کا. کبھی یہ تو نہیں لگا کہ مجھے اسی فیلڈ میں ہونا چاہیے تھا, اس فیلڈ میں نہیں ہونا چاہیے تھا؟ ایسا لگتا ہے کبھی آپ دیکھیں گے کہ جب آپ افروٹ سے اترتے ہیں تو آپ کو لگتا ہے یو آر آن ٹاپ آف دا ورلڈ, تو اس وقت آپ سب کچھ بھول جاتے ہیں. تو یہ جو آپ کو ملتا ہے اس سے ایک وہ جو اس سے آپ کا جو سیٹسفیکشن اور اس سے آپ کو جو انجوائمنٹ میں ملتا ہے وہ شاید اس کا متبادل کوئی نہیں ہے دنیا میں. لیکن یہ ریئر کمبینیشن, جیسے تابش بھی کہہ رہے ہیں, ریئر کمبینیشن جو آپ بتا رہے ہیں. پہلی بار مجھے لگتا ہے ایسی شخصیت ہمارے سامنے ہے جو ایک ڈاکٹر بھی ہے اور پروفیشنل اسکیئر بھی ہے. کیا بات. دراصل اس کا یہ بھی ایک یہ رہا کہ ہمارا جو شروعاتی دور میں جو ہمارے جو چیلنجز رہتے تھے وہاں پہ کہ ہمارے فورن اسکیئرس آتے تھے اور پھر ہم ان کو ہرانا چاہتے تھے یا ان کے ساتھ جو ہمارے جو بڑے بڑے جو مطلب اسکیئرس آتے تھے ان کو دیکھنے کو موقع ملا, تو ان کے ساتھ اسکیئنگ کرنے کا موقع ملا, تو اس سے بھی اس نے ہمارے پیشن کو ایک اور جلا بخشی. تو اس کے بعد ہم بھی چاہتے تھے کہ ہم اس لیول تک پہنچ جائیں. تو یہ پیشن ایک ہوتا ہے, اور یہ اب میری خوش قسمتی ہے کہ میرے پاس وہ ایزیلی اویلیبل تھا اپنے ہی پاس, گھر کے پاس میں, تو اس سے میں مستفید ہو گیا. جی ڈاکٹر صاحب, کووڈ کے حوالے سے اگر ہم بات کریں تو وٕنکٮ۪س آمُت وٕچھنہٕ زن عام لُکھ چھِ سُہ خوف مۄکلیو یُس زن ان دا بگننگ جو خوف تھا ہمارے دلوں میں, اب وہ نہیں ہے. مطلب لُکھ چھِ مطلب بے خوف نیران گرس چھِ آسان ماسک یِتھ پٲٹھۍ یا مطلب واریاہ کم SOPs چھِ گژھان فالو. تِمن متعلق کیٛاہ چھُ تُہُنٛد میسیج؟ بہٕ وَنہٕ تۄہہِ بیٚیہِ اَکہِ لَٹہِ یہِ کہِ یہِ چھِ اِگنورَنس, یہِ چھِ سٮ۪ٹھاہ اکھ سُہ مطلب جہالت. تُہۍ وٕچھِو تُہۍ گۄڈٕ کۭتیاہ کیسِز ٲسۍ اَسہِ یِوان اور اموات کۭتیاہ کم ٲسۍ, وۄنۍ وٕچھِو تُہۍ کۭتیاہ اموات بڑے. لُکن منٛز کوٗتاہ گٔے وۄنۍ سُہ اِگنورَنس کہِ تُہۍ وٕچھِو تِم چھِنہٕ وۄنۍ ماسک تہِ لاگان کِہیٖنۍ. اور یہِ زٲنِتھ کہِ اَسہِ نِش چھُنہٕ کٕہٕنۍ اَتھ وٕنکٮ۪س ڈیفِنِٹِو ٹرٛیٖٹمٮ۪نٛٹ سُہ یُس زن یا ویکسیٖن چھُنہٕ کانٛہہ تہِ اَتھ منٛز تیوٗتاہ کینٛہہ. الحمدُاللہ یہِ چھُ اَتھ چوٗنٛکہِ رِکوری ریٹ چھِ واریاہ اَصٕل, نمبر اکھ. نمبر زٕ چھُ اَتھ منٛز چوٗنٛکہِ وٕنکٮ۪نس چھُ ٹرٛیٖٹمٮ۪نٛٹس منٛز تہِ اَسہِ واریاہ ایڈوانسمٮ۪نٛٹ کٔرمٕژ. وقتس سۭتۍ سۭتۍ کوٚر اَسہِ ڈیولپ, وٲرلڈ وایڈ گوٚو اَتھ ٹرٛیٖٹمٮ۪نٛٹ. مارٹلٹی چھنہٕ ییٖژاہ ایکسپیکٹڈ ٲس اگر أسۍ گۄڈنیُک لیول وٕچھہاو أسۍ, مگر چوٗنٛکہِ ویکسیٖن چھُنہٕ اَسہِ وٕنکٮ۪نس نِش اویلیبل کِہیٖنۍ, اَسہِ نِش چھُ اکھ ٹیمپرری ویکسیٖن, سُہ چھُ اَسہِ ماسک SOPs فالو کرٕنۍ. اگر أسۍ یِم چیٖز کرو نہٕ کِہیٖنۍ, کوئی اس چیز کو ہمارے ایمرجنسی میں محسوس کرتا ہے کہ ہاں یہ کچھ لوگ ابھی بھی بولتے ہیں کہ یہ کوئی چال ہے, کچھ ایسا ہے, یہ ہے, کرپشن ہے, بہت سارے اپریہنشنز ہیں. ہاں بالکل یہ اگنورنس ہے. میں کہہ رہا ہوں کہ آپ دیکھ لیجئے اس وقت میڈیا کا شاید اتنا اٹینشن نہیں ہے جتنا پہلے تھا, اس وجہ سے بھی میرے خیال سے لوگ اس میں جو ہے کم اٹینشن دے رہے ہیں. لیکن ضرورت اس بات کی ہے کہ ہمیں اٹینشن دینا ہے, ہمیں اس کو لائٹلی نہیں لینا ہے. وی ہیو ٹو بی ویری سیریس. سر, اگر جب ہم کسی بھی قوم کی بات کرتے ہیں, کسی بھی قوم کو زندہ قوم کہلانے کی سب سے بڑی دلیل سمجھی جاتی ہے کہ جب اس کے افراد انسان دوستی کے بلند ترین جذبات سے معمور ہو. اور یہ بھی کہا جاتا ہے کہ اگر مذہب میں سے انسانیت اور خدمت نکال دی جائے تو وہ محض عبادت رہ جاتی ہے. ان ٹرمز آف سوشل سروس, بینگ ڈاکٹر, آپ کی سوشل سروس, آپ کا کنٹریبیوشن سوسائٹی کے تئیں رہتا ہی رہتا ہے, لیکن انفرادی سطح پہ آپ کا کیا کنٹریبیوشن ہے سماج کے تئیں؟ بالکل. دیکھیے, جہاں ہم دیکھ رہے ہیں ہمارا کٹنگ ایج پہ لوگوں کے ساتھ تعلق ہے, ہمارا گراؤنڈ زیرو پہ لوگوں کے ساتھ تعلق ہے, تو جو ہم دیکھ رہے ہیں شاید وہ نہیں دیکھ رہے ہیں جو ایوان اقتدار میں ہے یا جو عام لوگ گھروں میں بیٹھتے ہیں. ہم یہ بھی دیکھتے ہیں کہ کبھی کسی کے پاس وہ 5 روپے بھی نہیں ہوتے ہیں جو ٹکٹ خریدتا, تو دوائی کی تو بات ہی نہیں. میرے ساتھ تو بہت دفعہ ایسا بھی اتفاق ہو گیا کہ جب میں یہ لوگوں کے ساتھ اٹھتے بیٹھتے مجھے یہ چیز ہوا, کچھ لوگ اپیرنٹلی ویل ڈریسڈ ہیں لیکن شاید ان میں وہ فیس نہیں ہے جو وہ برتے, وہاں پر ایک CT اسکین کرنا ہے, کچھ کرنا ہے, لیکن بول نہیں پا رہے. یہ چیز ہم نے ڈسکس کری ایک دفعہ. ہمارے ایک فرینڈس کا گروپ ہے, ہمارا کوئی NGO نہیں ہے, ہمارا کوئی ایسا کوئی ادارہ نہیں ہے, لیکن ایک گروپ ہے ہمارا کچھ اپنے دوستوں کا, جس میں کچھ جج صاحبان ہیں, کچھ IAS آفیسرس ہیں, کچھ ریٹائرڈ IPS آفیسرس ہیں. اور ہم نے ایک گروپ بنا دیا جہاں ہم نے یہ سوچا کہ جو یہ لوگ جو نیڈی لوگ ہیں,
हम इन तक पहुंच पाए, इनकी मावनत करें, चाहे वो बीमार हैं, चाहे उनका ट्रीटमेंट अवेलेबल नहीं हो रहा है, या उनकी कुछ बाकी मामलात होते हैं जो समाजी मामलात हैं, किसी की शादी नहीं हो पा रही है या किसी का कुछ नहीं हो पा रहा है, तो हमने फिर उनको भी मावनत अल्हम्दुलिल्लाह हम कर रहे हैं, लेकिन हम उनको इन डिस्गाइज कर रहे हैं। हम अपने आप को वहाँ पे जाहिर नहीं कर रहे हैं, हम किसी बाई प्रॉक्सी हम उनको उन तक वो पहुँचाया जाता है और उनको फैसिलिटेट भी कराया जाता है। बहुत सारे लोगों के हमने जो ट्रांसप्लांट्स थे वो बाहर करवाए, बाहर के हॉस्पिटल्स में करवाए। बहुत सारे लोगों के जो कार्डिक प्रोसीजर्स हैं, जैसे वैल्व रिप्लेसमेंट्स हैं वगैरह, जो हमने बाहर करवाए। रिदाली हॉस्पिटल में हमने बहुत सारा उनके साथ एक बना के रखा हुआ है, जो वैल्व रिप्लेसमेंट बहुत ही कॉस्टली होता है, 10 लाख रुपए 8 लाख रुपए जिस पे खर्चा आता है। तो हमने उनसे भी रिक्वेस्ट करी है कि हमारे इन पेशेंट्स को जो है आप या फ्री में करें। तो वो चीज़ें जो है हमने इसको एक बुनियादी तौर पर हमने यही सोचा कि हमारा एक, अगर उसमें जो सोर्स ऑफ फंडिंग भी मैं बताना चाहूँगा कि हम अपनी सैलरी से कुछ पैसा काट के उसमें अकाउंट में जो है जमा करके उन लोगों तक पहुँचाते हैं, हम कहीं से डोनेशंस भी नहीं लेते। तो सर एक ग्रीवियंस है जो हम आपके साथ, क्योंकि आप एडमिनिस्ट्रेटिव फील्ड के साथ आपकी वाबस्तगी है, आम लोगों की ही ये ग्रीवेंस है, क्योंकि हम यहाँ पे आम लोगों को रिप्रेजेंट करते हैं। जब हम डॉक्टर्स के एटीट्यूड की बात करते हैं, बहुत लोगों की शिकायत रहती है, नो डाउट, इसमें कोई डाउट नहीं है कि डॉक्टर्स पे वर्कलोड बहुत है, हेक्टिक स्केड्यूल उनका काफ़ी है, लेकिन एटीट्यूड, आपने कहा कि हम गैप ब्रिज अप करने की कोशिश कर रहे हैं हर चीज़ से, लेकिन जो एटीट्यूड और बिहेवियर और कंडक्शन है डॉक्टर्स का, वहाँ पे बहुत सारी ग्रीवेंसेस सामने आती हैं कि अगर हम डॉक्टर साहिबान से बात करते हैं, उनका बिहेवियर या उनका वो अप्रोच उतना काइंड नहीं होता है, या उनके एटीट्यूड में वो इंडिफरेंस सी लगती हैं, जिनसे वो एक फेथ में एक गैप आ जाती है। उस हवाले से क्या कुछ कर रहे हैं आप एडमिनिस्ट्रेटिव लेवल पे? ये ग्रीवेंस है, जो ये एक ग्रीवेंस ही नहीं, एक बहुत बड़ा मसला है, लेकिन इसको हमें, इस इशू को हमें हॉलिस्टिकली देखना होगा। स्क्वायरली डॉक्टर्स को ब्लेम करना भी मेरे ख्याल से एक ग्रॉस इनजस्टिस होगा। हमने इसको हॉलिस्टिकली देख के ये देखना होगा, जो हम एज ए सोसाइटी ही बेसिकली वैसे हैं। आपको शायद एक एस्पेक्ट दिख रहा है, लेकिन दूसरा एस्पेक्ट दिख ही नहीं रहा है कि जो हम देख रहे हैं, जब पेशेंट आता है वो किस एटीट्यूड में आता है, और उस वक्त जो हमारा जो वो चीज़ बैलेंस करना है। क्योंकि हमने सबसे बड़ा जो इसमें जो मेरा ऑब्जर्वेशन रहा है, इतना 15 साल का तजुर्बा है, मैंने ये देखा है कि सबसे बड़ा प्रॉब्लम अगर हमारे पास इस वक्त हॉस्पिटल एडमिनिस्ट्रेशन के सामने है, वो बिहेवियरल इशू है। बिहेवियरल इशू ऑफ पेशेंट्स, बिहेवियरल इशू ऑफ अटेंडेंट्स, बिहेवियरल इशू ऑफ डॉक्टर्स। ये चीज़ आप एक सोसाइटी को आप दूसरे सोसाइटी से कर लीजिए। मुझे ये बताइए, ये यूरोप में क्यों नहीं हो रहा है? नहीं हो रहा है। अमेरिका में क्यों नहीं हो रहा है? नहीं हो रहा है, बिल्कुल। क्योंकि वहाँ की सोसाइटी ही बेसिकली एक सिविलाइज्ड है। और फिर वहाँ पर आप मुझे बताइए, एक पेशेंट आता है, वो वहीं से एग्रेसिव लैंग्वेज में डॉक्टर से बात करेगा। ऑब्वियसली मैं जस्टिफाई नहीं कर रहा हूँ डॉक्टर का एग्रेशन एंड ऑल। मेरा तो अभी भी ये मानना है कि डॉक्टर को फिर भी पेसिफाई करना चाहिए और उस चीज को उसको एक सॉफ्ट कॉर्नर देना चाहिए। दोनों की जिम्मेदारी है, लेकिन ये हमें एज ए सोसाइटी इस चीज को एड्रेस करना होगा। हमने अपने आप इतना ही नहीं है। आप मुझे बताइए, जब आप किसी ऑफिस में जाते हैं, सरकारी दफ्तर में जाते हैं, आप वहां देख लीजिए। अभी लेकिन सर डॉक्टर से एक्सपेक्टेशंस बहुत होती है ना। एक्सपेक्टेशन तो सोसाइटी से भी है ना। क्योंकि हमें इसको, अगर इस चीज को खत्म करना है तो हमें सोसाइटी को इसको ये करना पड़ेगा, एड्रेस करना पड़ेगा, ताकि हम इन चीजों को इरप्ट ही ना होने दें। और अगर एक चीज हमें ये देखना चाहिए, अगर मैं इस इंस्टीट्यूशन में गया, इस हॉस्पिटल में गया, इस हॉस्पिटल का मैंडेट क्या है, उतना ही एक्सपेक्ट करें उससे। इनकी कैपेसिटी कितनी है, उसी हिसाब से आप करें। मैं एक सिंपल सी मिसाल आपको दे दूंगा। हम पूरा नॉर्थ कश्मीर कैटर कर रहे हैं, रेफरल हमने बंद करे हुए। अब हमारे पास 300 बेड्स हैं। हमारा गायनी ऑब्स में 70 बेड है सपोज। गायनी में अब पेशेंट आ गया, ये है 71, 72, 73, 73rd पेशेंट आ गया। मुझे इसको भेजना है ना। मुझे इसको, मेरे पास बेड नहीं है, लेकिन इंसानियत के नाते हम उसको बोलते हैं यार रख लेंगे, एडजस्टमेंट कर लेंगे। अब हम उसको बेड के साथ में रखते हैं, आप ये शेयर कीजिए, लेकिन उसको बर्दाश्त ही नहीं होता है। उसको वो बोलता है उस वक्त आपके पास क्यों नहीं है। तो इन चीज़ों को सोसाइटी को एट लार्ज
हमने एड्रेस करना होगा और हमने इस चीज़ को जी। एक बुनियादी तालीम में ऐड करना होगा कि जो हमारा बिहेवियरल जो इशू है एज अ सोसाइटी, चाहे वो डॉक्टर है, इंजीनियर है, चाहे वो आम शहरी है, चाहे वो कोई वेंडर है, स्ट्रीट वेंडर है, हर एक को एक अच्छे इंसान की तरफ पेश सर आना दोनों की जिम्मेदारी दोनों की है, जिम्मेदारी ये है। दोनों साइड से हम हमारी रिस्पॉन्सिबिलिटी बनती है कि हम बिहेव करें अपने आप को, बिल्कुल, लेकिन बिल्कुल। डॉक्टर से एक्सपेक्टेशंस होती हैं, उनको भी सॉफ्ट कॉर्नर देना चाहिए क्योंकि पेशेंट ऑलरेडी एग्रेसिव होता ही होता है उनकी बीमारी की वजह से, लेकिन डॉक्टर्स से भी हम ये रिक्वेस्ट जरूर करना चाहेंगे कि ये जो फेथ में गैप है इसको आप ब्रिज अप करने की कोशिश बिल्कुल, करें। जरूर। जी ताबिश। डॉक्टर साहब आखिरी कुछ मिनट बचे हमारे पास एज ए प्रोटोकॉल, आप कुछ मैसेज अगर हमारे नाजरीन के लिए हो तो प्लीज़। आपकी वसातत से मैं फिर यही सर आपका मैसेज कैमरा जाना वो है, आप चाहूँ मैसेज इस कि कैमरा पे दे सकते हैं। जो इस कोविड पेंडेमिक के हवाले से जो देना चाहूँगा कि इस वक्त आप देख लीजिए कि हमारे पास एक टेम्परेरी वैक्सीन है, हमारा मास्क और हमारा हैंड सैनिटेशन और सोशल डिस्टेंसिंग, 3 चीज़ों पर फोकस करिए। उसका आपको मैं बिल्कुल ये दूंगा, एक मिसाल दूंगा कि हम लोग 24 घंटे कोविड पेशेंट्स के साथ होते हैं, उनके पास बैठे होते हैं। अगर हम बचे हैं तो अल्लाह के फजल करम से इन बेशक। 3 इंटरवेंशंस की वजह से बचे। ये आपके सामने एक सबूत है। इन 3 चीज़ों को आप तब तक बिल्कुल रिलीजियसली फॉलो करें जब तक हमारे पास एक फुल फ्लेजेड वैक्सीन नहीं आता। और अगर हम इसमें कोई इग्नोरेंस बरतेंगे तो ये एक काफ़ी एक फैटल साबित हो सकता है जिसमें हम कुछ नहीं कर सकते। और जिस वक्त आप देख रहे हैं कि कितने अमवात हो रहे हैं, इन चीज़ों को अगर रोकना है तो मेहरबानी करके आप इन 3 चीज़ों पर अमल करें। थैंक यू सो मच सर। Thank you. 1 घंटा कैसे बीत गया पता ही पता ही नहीं नहीं चला। चला। थैंक यू फॉर ग्रेसिंग अवर शो विद योर Thank you, sir. प्रेजेंस। My और pleasure. नाज़रीन जो मैसेज डॉक्टर साहब से आप तक पहुंची है उसका भी हमें ख्याल रखना है, उस पर अमल करना है। लेट्स रैप अप टुडेज शो विद दिस मैसेज दैट कि ज़मीं वालों से कहकर तलू होता है हर सूरज, ज़मीं वालों से कहकर तलू होता है हर सूरज, उजाले बांट देने से उजाले कम नहीं होते। डॉक्टर साहब आपका भी बहुत बहुत शुक्रिया। नाज़रीन आपका भी बहुत बहुत शुक्रिया हमारे साथ बने रहने के लिए। इंशाल्लाह फिर हाजिर होंगे आपका मनपसंद शो लेकर जिसका नाम है Good morning, गुड मॉर्निंग JNK। JNK।